Yeah.
غذا میں چھاؤں کا موسم نکال سکتا ہے، سلگتی آگ سے شبنم نکال سکتا ہے، دعائیں پیاس کی شدت سے مانگ کر دیکھو، خدا کہیں سے بھی زمزم نکال سکتا ہے. یہ شہر دمو ہے اور بڑے بڑے عظیم شاعر اس سرزمین پر گزرے ہیں. میں یہ ہم اسی لیے پڑھ رہا ہوں کیونکہ آپ لوگ سنکار حضرات ہیں. بڑا عظیم نام جناب نیر دموہی صاحب، عادل دموہی صاحب، بڑے بڑے عظیم شاعر یہاں گزرے ہیں. میں اس لیے مطلع پڑھ رہا ہوں، امید کرتا ہوں کہ پسند فرمائیں گے. بھائی کہ اللہ رب العزت قرآن عظیم میں فرماتا ہے فبئی اعلیٰ ربکما تکذبان، اس کا بڑا احسان ہے کہ اس نے بڑی بڑی نعمتوں سے نوازا ہے. اس لیے مطلع پر توجہ چاہوں گا. اس سے پہلے چار مصرے یاد آئے ہیں. تو نے نشے پیوں کو فرازی بنا دیا،